بہت کم مطلوبہ نتائج حاصل کر پاتے ہیں. آج میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں ایک ایسا حیرت انگیز نسخہ جس کے صرف 3 دن کے استعمال سے لڑکے اور لڑکیاں دونوں کا رنگ بہت فیئر ہو جائے گا اور اس کے ذریعے آپ کی اسکن راتوں رات خوبصورت اور حسین بھی بن جائے گی. اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس نسخے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو آپ نے ضرور پریس کرنا ہے تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں. اب میں آپ کو اس نسخے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاتی ہوں. اس میں شامل ہے چاول کا آٹا 2 کھانے کے چمچ، ٹماٹر کا گودا 1 کھانے کا چمچ، شہد 1 کھانے کا چمچ اور کچا دودھ آپ نے 4 کھانے کے چمچ لینی ہے. اس نسخے کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ان سب چیزوں کو ایک پیالی میں ڈال کر اچھی طرح مکس کر لیں، ٹماٹر کو چھلکے سمیت پیسیں اور اب اس پیسٹ کو اپنے چہرے، گردن اور ہاتھوں پر لگائیں. سٹارٹ میں آپ نے ہلکا سا مساج بھی کرنا ہے. 20 منٹ کے بعد اپنا چہرہ، گردن اور ہاتھ سادہ پانی سے دھو لیں. یاد رکھیں کہ آپ نے کوئی بھی بیوٹی سوپ یا فیس واش یوز نہیں کرنا ہے. دودھ کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ دودھ کو بیوٹی ڈرنک بھی کہا جاتا ہے. دودھ میں ایسے وائٹمنز موجود ہوتے ہیں جو ہماری اسکن اور صحت کے لیے بہت ضروری ہوتے ہیں. اس میں پروٹین کی بھی بڑی مقدار موجود ہوتی ہے جو نہ صرف ہمیں خوبصورتی دیتی ہے بلکہ ہمیں بہت صحت مند بھی رکھتی ہے. یہ ایک بیلنس ڈائٹ بھی ہے اور شہد ایک قدرتی اینٹی بیکٹیریل ایجنٹ ہے، اس لیے نہ صرف چہرے کو ایکنی سے بچا کر صاف کرتا ہے بلکہ اسکن کمپلیکشن کو گلو بھی دیتا ہے. اس میں بہت زیادہ موئسچرائزر اور سوتھنگ کوالٹیز موجود ہوتی ہیں جس کی وجہ سے رنگت نکھارنے میں یہ بہت مددگار ثابت ہوتا ہے. ٹماٹر کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ٹماٹر وائٹامن سی کا بہترین ذریعہ ہے کیونکہ اس میں بایوٹین اور وائٹامن کے بھی بہت زیادہ مقدار میں پایا جاتا ہے. وائٹامن اے، فائبر اور وائٹامن سی کافی تعداد میں ٹماٹر میں پایا جاتا ہے. ٹماٹر دل کی عارضے کو کم کرتا ہے. اس میں لائسوپین بھی پایا جاتا ہے جو ٹماٹر کے گودے میں موجود ہوتا ہے. یہ کینسر سے بچاتا ہے اور اسکن کو بہتر بناتا ہے، جبکہ چاول کا آٹا اسکن کے لیے بہت بہترین ہے. یہ اسکن کو سموتھ اور سافٹ اور برائٹ بناتا ہے. یہ ایکنی کو ختم کرنے اور جلد کو ٹھنڈک پہنچانے کے بھی بہت کام آتا ہے. اس کے علاوہ چاول کا پانی ایک بہترین اسکن ٹونر بھی ہے. یہ اسکن کے مساموں کو ٹائٹ کرتا ہے. اسکن، ہیئر سب کے لیے چاول کا آٹا بہت مفید ہے. اس ٹوٹکے کو آپ پہلے 3 دن یوز کریں، اس کے بعد ہر 2 دن چھوڑ کر یوز کریں. انشاءاللہ آپ کی رنگت بہت گوری اور چہرہ صاف شفاف ہو جائے گا. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ